आदाब नाज़रीन तो वुचान गुलिस्तान व शाम 7 बजे तो कशर खबरनामा हेत बह गौहर कुछ तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो तफसलात जान ब्रो खास खास खबरन पे नजर। वक़फ़ तरमीमी कानूनस पे पीएम मोदी सुंद बयान वक़फ़ किस नावस पे गरीब तो मुस्तहक लुकन सत नाइंसाफी हुकूमत कोशिश गरीब लुकन ताम फायदा वातनाव। वक़फ़ कानून मुसलमान तो अकलियती तबकस पे हमल प्रेथ कुन तबकस प्रॉपर्टी हज हिफाजत करुन हक मोहम्मद यूसुफ तारिगामी सुंद बयान। वज़ीर आज़म सिंदिस जम्मू कश्मीर दौर ब्रोह सिक्योरिटी इन सख्त इंतजाम पुलिस सरबराह सिंदिस सदारतस मज जमिस मज मीटिंग हुंद सांझ DIG SSP SPN हज शिरकत। सऊदी अरब तरफ मुल्क हज कोटा कम करनस पे दरख्शां इंद्रावी हुंद बयान मामले ही सऊदी हुकूमत सत तुलित मजबत हल कड़नच कोशिश कर। तो पेश खबरन हज तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सिंद तरफ वक़फ़ कानून सवाल कत करान वन आमुद युदवई वक़फ़ किस नावस पे मुल्कस अंदर लशवाद कनाल जमीन ताहम आज ताम आवन अमि सत मुस्तक गरीब मुसलमान लूकन कह फायद वातनावन। तमो वोन वक़फ़स पे सिर्फ खास नफरो कब्ज़ कोरमुत। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सिंद तरफा वन वक़फ़ तरमीमी कानून जरिए यह तमाम मुस्तक नफरन अमुक फायद वातनावन युथ मुसलमान हज तरक्की यकीनी बनाने की। ये कहते हैं कि उन्होंने मुसलमानों के हित में किया। मैं जरा ऐसे सभियों से पूछना चाहता हूं, वोट बैंक के भूखे इन राजनेताओं से कहना चाहता हूं, अगर सच्चे अर्थ से आपके दिल में मुसलमानों के लिए थोड़ी भी हमदर्दी है तो कांग्रेस पार्टी अपने पार्टी के अध्यक्ष मुसलमान को बनाए। क्यों नहीं बनाते भाई? संसद में टिकट देते हैं 50% मुसलमानों को दो, जीत करके आएंगे तो अपनी बात बताएंगे। लेकिन ये नहीं करना है। कांग्रेस में तो कुछ नहीं देना है। देश के नागरिकों के अधिकारों को छीनना और देना, इनकी नीयत किसी का भी भला करने की कभी नहीं रही, मुसलमानों का भला करने की भी नहीं रही। यही कांग्रेस की अच्छी सच्चाई है। साथियों, वक्फ के नाम पर लाखों हेक्टेयर जमीन पूरे देश में है। इस जमीन, इस प्रॉपर्टी से गरीब का, बेसहारा महिलाओं बच्चों का भला होना चाहिए था। और आज ईमानदारी से उसका उपयोग हुआ होता तो मेरे मुसलमान नौजवानों को साइकिल के पंक्चर बना करके जिंदगी नहीं गुजारनी पड़ती। लेकिन इससे मुट्ठी भर भू माफिया का कोई भला हुआ। पसमानदा मुस्लिम इस समाज को कोई फायदा नहीं हुआ। और ये भू माफिया किसकी जमीन लूट रहे थे? ये दलित की जमीन लूट रहे थे, पिछड़ों की जमीन लूट रहे थे, आदिवासी की जमीन लूट रहे थे, विधवा महिलाओं की संपत्ति लूट रहे थे। सैकड़ों विधवा मुस्लिम महिलाओं ने भारत सरकार को चिट्ठी लिखी, तब जाके कानून की चर्चा आई है। वक्फ कानून में बदलाव के बाद वक़फ़ तरमीमी कानून सवाल CPM लीडर तो MLA कुलगाम मोहम्मद यूसुफ तारिगामी सिंध तरफ वन आमुद वक़फ़ कानून मुसलमान तो अकलियती तबकस पे हमल
تمو وون زِ پرٛٮ۪تھ طبقہٕ چھُ حق زِ سُہ کرِ پننہِ پراپرٹی ہٕنٛز پانے حفاظت. محمد یوسف تارگامی چھُ مزید ووٚنمُت زِ CPI-M پارٹی طرفہٕ تہِ چھُ وقف قونوٗنس خلاف قرارداد پاس کرنہٕ آمٕژ. میں ایک چیز بتاؤں گا، جہاں تک وقف میں ترمیم لائی اس سرکار نے پارلیمنٹ میں، اور بعد میں پارلیمنٹ نے بڑی تعداد میں ووٹ ڈالا ان کے بل کے بارے میں. لیکن ایک اور بڑی تعداد، یہ بھی ایک خبر ہے جو ہمارے سامنے کافی حوصلہ افزا ہے، وہ یہ ہے کہ بڑی تعداد نے پارلیمنٹ ممبر نے اس کے خلاف بھی ووٹ ڈالا. 232 لوک سبھا میں اور راجیہ سبھا میں کتنے؟ بڑی تعداد نے اس بل کے خلاف ووٹ ڈالا. اس کے مطابق امید زندہ ہے، آگے بڑھنے کے راستے پورے طور پر بند ہوئے نہیں. یہ ہمارے لیے حوصلہ افزا بات ہے. تو اس وجہ سے میرا ماننا یہ ہے کہ یہ ناانصافی ہے. ہماری پارٹی نے ابھی تامل ناڈو میں مدورائی میں کانفرنس میں، آل انڈیا کانفرنس میں ریزولوشن اڈاپٹ کیا، اور جس میں برملا کہا یہ اقلیتی حقوق پر ایک اسالٹ ہے. مسلمان اقلیت کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور اس وجہ سے جہاں تک تعلق ہے ہماری پارٹی کا، ہمارا موقف پہلے سے ہی واضح ہے. وقف کا سوال ہو، ہر کمیونٹی کو اختیار ہے اپنے ایسیٹس کا، اپنی پراپرٹیز. جموں کشمیر وقف بورڈ چیئرپرسن تو BJP پارٹی ہز سینئر لیڈر ڈاکٹر درخشا اندراوی سند طرف سعودی عرب طرف ملکوں کا حج کوٹا کم کرنے سوال رد عمل ظاہر کران ون آمت زِ لکن چھُنہٕ امہِ حوالہٕ زیادٕ پریشان گژھنٕچ ضروٗرت تِکیازِ یہِ معاملہٕ یی مرکزی حکومت طرف سعودی حکومتس سۭتۍ تُلنہٕ یُتھ کانٛہہ مثبت حل کرنہٕ یِیہِ. تِمو ووٚن زِ امہِ برٛونٛہہ تہِ یوٚدوے بین الاقوٲمی سطحس پٮ۪ٹھ کینٛہہ معاملہٕ پیش آیہِ تاہم آیہِ مرکزی سرکار طرفہٕ بروقت مداخلت کٔرِتھ تِم معاملہٕ حل کرنہٕ. یہ پورا صرف کشمیر کے لیے کام نہیں ہوا، یہ پورے بھارت میں یہ کوٹا جو ہے کم ہو گیا. اس کی کمی یہاں پہ کتنی ہوگی JNK میں وہ بھی دیکھا جائے گا، کتنا % ہمارا کم ہو سکتا ہے. لیکن یہ وہاں سے کیوں ہوا ہے اس کے لیے ہماری جو فورن منسٹری ہے وہ بات کریں گی، اور جو ہمارا منسٹری آف مائنورٹی کے منسٹر ہے کرن رجیجو جی، وہ بات کریں گے اس کے لیے، کیونکہ تبھی تو ہمیں پتہ چلے گا وہاں سے کیا ہے. لیکن مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہمیں زیادہ تشویش میں آنا چاہیے، کیونکہ جہاں تک آپ نے دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی ایسی بات ہوئی ہے، بھلے ہی وہ حج کو لے کر نہ ہو، کہیں پہ بھی ہمیں فورن میں کسی بھی کنٹری میں جب بھی کوئی پرابلم آ جاتی ہے، ہمارے پردھان منتری جی اس کو خود دیکھتے ہیں، اور ان کی دیکھ ریکھ میں کوئی بھی پریشانی ہمیں آج تک نہیں ہوئی ہے، اور امید ہے کہ آج بھی اس پریشانی کا سمادھان نکل آئے. اگر ہمارا کبھی بھی کوئی بھی بچہ، آپ دیکھ رہے ہیں کہ فورن میں اگر کہیں پہ وار ہوا یا کوئی بچہ بیمار ہو جاتا ہے، یا کہیں پہ بھی جب ہمارے فورن افیئرس کی بات آتی ہے، تب ہمارے پردھان منتری جی اور گرہ منتری جی اور فورن منسٹر خود ان چیزوں کو لے لیتے ہیں. مجھے یاد ہے جب ہماری سشما سوراج جی فورن افیئرس دیکھ رہی تھی، تب بھی کتنے بچوں کو لایا گیا اور کتنی چیزوں کو دیکھا گیا. تو آج جب یہ بات سعودی گورنمنٹ سے آئی ہے تو مجھے یقین ہے پورا کہ ہمارے پردھان منتری جی بھی اور ہمارے منسٹر صاحبان بھی اس چیز کو دیکھیں گے، اور لوگوں کو پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بابا غلام شاہ بادشاہ سند درگاہ شادرہ شریفس مز ین والن یتیم زائرین باپت پریت کان سہولت دستیاب آمت تھونہ. تت بابا غلام شاہ تہندس ناوس پہ اخ میوزیم بناونہ یت اندر بابا غلام شاہ بادشاہ سن زندگی متعلق پریت کان زانکاری دستیاب تھونہ. یل زن آز کل اتہ جامع مسجد پہ کام جاری، یُتھ پور سٹھا یت زن گۄڈنیُک پور سٹھا جلدی سہ مکمل کرنے. امہ حوالہ یودوے سن نمائندہ تو سن ایگزیکٹو ایڈیٹر اشفاق گوہر
تمو تمن یم زن جموں کشمیر وقف بورڈ کے ممبر تمن سی کت کرم تو بیم جامع مسجد تعمیر کران تمن سی کت کرم تو وچھو تہد رپورٹ. یہاں ہمارا انہی کا سپنا ہے میڈم جی کا اور ہمارا کہ یہ یہاں ایک میوزیم بنے بابا جی غلام شاہ بادشاہ کے نام پر اور اس میں ایک ریسرچ سینٹر بھی بنایا جائے تو یہیں ہم بنانا چاہتے ہیں. تو یہ جو ہی کام تھوڑا سا ہمیں ادھر سے فرصت ملتی ہے تو اس پر ہماری جو ہے وہ پریورٹی ہوگی. بایوگرافی ہے اپنی جو ان کی ہسٹری ہے کہاں سے چلے کیسے آئے جہاں جہاں یہ ٹھہرے ہیں راستے میں جہاں انہوں نے پڑاؤ کیا جیسے سن کوڑ میں آپ مدانہ جاؤ وہاں ان کی زیارت ہے وہاں بڑے لوگ وہاں بھی چڑھاوا چڑھتا ہے. مینڈر میں کالا بن میں ہے پونچھ میں ہے جہاں جہاں بھی یہ بیٹھے ہیں وہاں ان کے جو بیٹھک ہیں اور وہاں بھی لوگ جاتے ہیں نیاز وغیرہ چڑھاتے ہیں منتیں مانتے ہیں. تو پیچھے سے بھی جب پاکستان سے یہ اس وقت ایک ہی ملک ہوتا تھا تو وہاں سے جہاں سے آئے ہیں ان کی پوری ہسٹری جو ہے وہ سارا کچھ ان کا جو ہے وہ یہاں رکھا جائے گا. پوری جو ان کی ہسٹری ہے جو تاریخ ہے جو ان کی میراکلز جو انہوں نے جو ان کے سامنے آئی ہیں جو ظاہر کی تھے وہ سارا کچھ جو ہے وہ نہیں، یہ یہاں سارا تحریری شکل میں ہوگا. کیا کوئی ایسی چیز جو بابا صاحب کے ساتھ منسلک ہے وہ ڈسپلے ہوگی؟ ڈسپلے جیسے یہ ہمارے یہ جو درخت آپ دیکھ رہے ہیں جی یہ انہی کے ہاتھ کا لگا ہوا ہے کیونکہ یہ جل نہیں رہی لکڑی جل نہیں رہی تھی تو انہوں نے غصے سے باہر پھینکی تو یہ درخت کی شکل میں بن گئی. اور آج تک آپ دیکھو یہ 12 مہینے اس کو ہم سدا بہار درخت بولتے ہیں سد بہار. یعنی ہمیشہ یہ کبھی یہ گرین ہو جائے گا کبھی یلو ہو جائے گا کبھی لال ہو جائے گا. تو بیچ بیچ میں جو ایک آدھ جو اس کا جو یہ ہے پھل وہ گرتا بھی ہے تو لیکن یہ اپنی جو ہے شکل چینج کرتا رہتا ہے اور 12 مہینے یہ رہتا ہے. تو یہ اس طرح کی ان کی کرامت ہے. پھر اندر جو ہے ان کا وہ چیلا جو ہے جہاں انہوں نے لگ بھگ 36-37 سال چیلا ایک ہی جگہ پر ہے. پھر یہ اندر وہ مچ ہے مچ جس کو بولتے ہیں ہم اس پہاڑی میں چار بھی بولتے ہیں جہاں یہ آگ وغیرہ جلاتے تھے. تو اور بہت ساری جو ان کی جو اس وقت کی جو چیزیں ہیں یا اچھا، یہ جو ابھی جامع مسجد کی تعمیر ہے یہ کب تک مکمل ہو سکتی ہے؟ کیونکہ عارضی طور پر ابھی تو چل ہی رہا ہے مسجد کے ایک احاطے میں، لیکن جامع مسجد کا کب تک مکمل؟ یہ ہماری کوشش ہے کہ اسی ہفتے 7-8 دن میں یا 10 دن میں ہم پہلا جو ہے سلیب ڈال دیں گے کیونکہ اس پر بڑا ضرور سے کام چل رہا ہے اور ڈے اینڈ نائٹ. تو پھر آگے دوسری بھی جو سٹوری ہے پھر تیسری بھی بنانی ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ جلدی یہ جتنا جلدی ہو سکے ممکن ہو سکے اس کو تعمیر کرنا ہے کیونکہ اس وقت لوگوں کو بڑی پریشانی آ رہی ہے مسجد نہ ہونے کی وجہ سے. چھوٹی مسجد ہے دوسری وہ ہم نے لیڈیز کے لیے رکھی تھی اسی کو استعمال کیا جاتا ہے. باقی یہ سین وغیرہ جو بابے کے آگے ہے تو یہاں لوگ پڑھتے ہیں. ایک نیچے ہال ہے ہم نے نیا بنایا بڑا زبردست ہال ہے بڑا خوبصورت آپ نے شاید دیکھا ہوگا. جی بالکل. تو وہاں بھی جب زیادہ رش ہو جائے تو وہاں بھی پڑھتے ہیں تو ویسے پریشانی بڑی آ رہی ہے. تو اس لیے ہمارا فوکس ہے ہم ڈے اینڈ نائٹ ڈبل شفٹ میں جو ہے ہمارا کام چل رہا ہے. اور جو ٹھیکیدار ہے ہمارا وہ بھی بڑا محنتی ہے اچھا ریپیوٹڈ ٹھیکیدار ہے کہیں جموں کا. ایس ایس پی ہندوارہ مشتاق احمد چودھری سندس ہدایتس پہ آواز ہندوارہ پولیس تو سکول طالب علموں طرف ٹریفکس حوالہ زانکاری مہم ہند سنز کرنے یت مز طالب علمن ہند خاص تعداد شرکت کر. ات موقع پہ راہگیرن تو خاص کر ڈرائیورن ہدایت دن آمت تم گھن ٹریفک قونونس پہ سختی سان عمل کریں یوت سڑک حادثن پہ روٹ لاگنے یہ. بے شک یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ایسے اویئرنیس پروگرامز بہت زیادہ ہوں اور اس میں وداؤٹ اینی کاسٹ کریڈ کلچر ریلیجن اس میں پارٹیسپیشن ہو. ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو اویئرنیس پروگرامز ہیں شاید ہم ان تک یہ بات پہنچا سکتے ہیں جو اپنی زندگیوں سے کھیلتے ہیں جو اپنے والدین کے ارمانوں سے کھیلتے ہیں ہارش ڈرائیونگ کرتے ہیں یا اگر ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہماری ڈاکومنٹس انکمپلیٹ ہیں کمپلیٹ نہیں ہیں اس کے باوجود بھی ان کے پیرنٹس کو بھی پتہ ہوتا ہے اس کے باوجود بھی وہ نکلتے ہیں روڈوں پہ رقص کرتے ہیں وہ ڈرفٹنگ وغیرہ کرتے ہیں اپنی زندگیوں سے کھیلتے ہیں. ان سے میری گزارش رہے گی مت کرو ایسا. زندگی ایک ہی بار آتی ہے زندگی بار بار آنے والی نہیں ہے. آہستہ چلاؤ گاڑی کو آہستہ سے چلاؤ گھر سے نکلو اوروں کو بھی بچاؤ خود کو بھی بچاؤ اور اپنے والدین کے جو آپ کے ارمان ہیں ان کا ساتھ دے دو ان کو وہ ارمان پورے کرنے دو اپنے طرف سے.
और बाकी जो इसके हवाले से यहाँ पे आजकल ट्रैफिक पुलिस जो काम कर रही है इन चीज़ों को कर्व करने के लिए बड़ा अप्रिशिएबल है। और हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस जो इसके लिए काम कर रहे हैं, अभी ये सड़कों पे होते हैं, हम बड़ा खुश होते हैं जब सोशल मीडिया और आपकी माध्यम की से हम ये इन चीज़ों को देखते हैं, क्योंकि आप लोग कवर करते हो इन चीज़ों को, हम देखते हैं कि हमारी पुलिस हमारा ट्रैफिक पुलिस वो किस तरह इन चीज़ों पे काम करते हैं और किस तरह उन्हें, और ये भी देखने को मिलता है आजकल जो हमारी नौजवान ऑफिसर थे पुलिस में जो ऑफिसर्स हैं किस तरह से किस प्यार से इन बच्चों को समझा रहे हैं, किन अल्फाज से इनको समझा रहे हैं कि भाई ये हार्श ड्राइविंग क्या है, इन चीज़ों को कंट्रोल करो। अगर इस जुबान में भी वो नहीं समझते हैं फिर किस जुबान से वो समझेंगे, वो तो एक अलमिया है, ये भी वक्फ पत्त वेक फिर तुंद खर मुकदमा वादी कशीर हिंदर मुख्तलिफ इलाकन मज पतमो कैंसो रेतन दौरान नार वारदातन मज कहिया रिहायशी मकान खकिस्तर सपद तत जनूबी कशीर हिंदिस सेड़ो शुपियनस मज नार किस अकिस वारदातस मज अख रिहायशी मकान नार बुझ सपुदमुत वन आज सुबहन अक रिहायशी मकान मज अचानक नार जाहिर सपुदमुत यम किस जदस मज पूरा मकान हेन आव योदवे मकामी लूको तो फायर सर्विस अमल तरफ नारस पे काबू प्रावन आव ताहम रिहायशी मकान खकिस्तर सपुदमुत यथ दौरान मकानस मज मौजूद साजो सामान नार बुझ सपुद ये जन मुतासर अयाल तरफ इंतजामियास इमदाद करनच अपील आई कर। पाई कहें शंगित तो जबोत वत नमाज मोकलम पढ़ बहुत दुआ मंगान ये वो जनान मोड़ अखन सह आई नादस गेट वायन अस दोस क्या दलील दोपन पे मोकलो मकान अस आई नबर तो हूँ पाई कहें कि गो नुकसान कथ सुमारी नुकसान वेटिंग दज आ घर ज्यादा दो तोमुल दो मकई दज हमाला डिपार्टमेंट तुंद आवा योर कह वोना क्या वन क्या यसान वनकस एडमिनिस्ट्रेशनस क्या वन क्या क्या डिमांड एडमिनिस्ट्रेशन शुपियनस डीसी शुपियनस क्या वन अमुक इमदादा कह लकड़ गो कह चीजा गो वंस तह गरीबी मे कोड़ सत तो गरीबी वो बाखुदा जमीन कनित जाय बना गो खुदा मगर वो खुदा मर्जी ये थवन वो तय तान चलो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल इन सबको मैं एक मुबारकबादी देना चाहता हूँ कि यहाँ पर समूह की जानें महफूज है, तो सबसे बड़ी मुबारकबादी है। नुकसान बहुत हुआ है, आपने भी देखा, टॉप फ्लोर जो है पूरा लकड़ पूरे कारपेट इनके जले हुए हैं। यहाँ पर 2 फैमिलीज थी, मजीद साहब के साथ इनफैक्ट और अपनी फैमिली इसको फीड करता है। तो मजीद साहब ने ये जब जगह बनाई है तो ये ज़मीन बेच के ही बनाई है। और सैदो वाला का हम सबको पता है कि यहाँ के लोग जो है मजदूर पेशे और तबके के लोग हैं, फार फ्लंग एरिया है। और ये जो मुसीबत आई है, अभी की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनसे हमारी ये अपील होगी, रिक्वेस्ट होगी कि इनको पूरी तरीके से इसको फैसिलिटेट किया जाए, हेल्प की जाए। खासतौर पर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो फॉरेस्ट ऑफिसर्स हैं, इनको लकड़ चाहिए, इनको अभी छत की ज़रूरत है। जितनी भी इनको लकड़ चाहिए उनको प्रायोरिटी पे देनी चाहिए इनको। सेकेंडली हम सब इसमें वादी हिंदन मुख्तलिफ इलाकन मन जंगली जानवरन हिंद लुकन पे हमला करने का सिलसिला जारी तो आज जिला कुपवार किस करालपुरा इलाकस मज 3 वसंद तरफ अकिस जन तो बुजुर्ग शहरियस पे हमला कर तम छक दरियामत कर। यह वाक़ तमि सात पेश आमुत यम दशवे आलूसा करालपुरा इलाकस मज पन्ने जमीनस पे काम करान, यह दौरान 3 वसंद तरफ तिमन पे हमला कर। वाक़ पेश इन पत छौकदर अस्पताल निन आमत ये जन वाइल्ड लाइफ पुलिस फौज तो फॉरेस्ट प्रोटेक्शन फोर्स तरफ मुश्तरक कार्रवाई कर 3 रटन कोशिश आम कर, ताहम सह काबू आमुत कर ये जन लुकन आव एहतियात करने अपील कर। त्राल किस समू इलाकस मज आय आज बैसाखी हवाल गुरुद्वारहस मज तकरीब मुनक़द कर, यथ मज सिख बरादरी हिंदो लुको शिरकत कर ये जन मेंबर असम्बली त्राल रफीक अहमद नाइक सद तरफ तत शिरकत कर सिख बरादरी मुबारकबाद पेश आई कर। अत मौकस पे रुकन असम्बली रफीक अहमद नाइक सद तरफ वन त्राल हमेशा हिंदू मुस्लिम सिख इतिहादस मज मशहूर रूदमुत, तो वमेद यह भाईचार तो इतिहाद रोज ब्रोह कुन जारी।
करे किसको किसी की नज़र न लगे, ये भाईचारा क़यामत तक जारी रहे। देखिए, मैं लोगों से एक ही गुजारिश करूँ, मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। सजता है ये बहार जब सब खुश हों, क्या मुसलमान, क्या सिख, क्या हिंदू, जब हम पुरानी तरह अपने एक शान बशाना एक दूसरे के दुख सुख में साथ हैं, वल्लाह उसी में मज़ा है कि हम सब आखिर इंसान ही हैं। धर्म विभिन्न हो सकते हैं हमारे, लेकिन इंसानियत का धर्म सबका धर्म है। मैं चाहूँगा आप लोग भी, हम भी, ये भी इकट्ठे फले फूले तरक्की करें, हर दुख सुख में एक दूसरे के साथ रहे और अल्लाह करे सबको सुख शांति मिल जाए। ये मेरी दुआ है अल्लाह से। खालसा साजना दिवस के नाम पे बोलते हैं। आज के दिन गुरु गोबिंद सिंह जी ने केसगढ़ साहब पंजाब में 5 प्यारे साज के एक नए धर्म की बुनियाद डाली, जिसे खालसा धर्म कहते हैं, जिससे हम सिख वाबस्ता हैं। आज के दिन हम सिखों से सिंह बने और ये दिन हम सारे मुल्क के साथ साथ आज गुरुद्वारा टीबी साहब सईमू में हर साल मनाते हैं। बहुत सी संगत आती है और यहाँ अकीदतमंद आते हैं, यहाँ MLAs आते हैं या बाकी जो जितने भी। नाज़रीन, इस वक्त कोशर खबरनामा दी इजाज़त, खुदा सवाल।